बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरब के लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन को छोड़ चुके थे, उनके पैगाम को भूल चुके थे और मूर्तियों की पूजा करने लगे थे। लेकिन कुरैश के कुछ लोगों को इस गुमराही का एहसास हुआ। चनाचे उन्होंने शिरक व बुत परस्ती के खिलाफ आवाज़ उठाई और लोगों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिया हुआ सबक याद दिलाया। मक्का वालों से उन्होंने कहा, कुरैश के लोगों, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटो, अल्लाह का घर पाक करो। काबा में तुमने जो मूर्तियां रख छोड़ी हैं उन्हें तोड़ फोड़ डालो। वो तो बिल्कुल बेजान है, ना सुन सकें ना देख सकें। उनको पूजने से क्या फ़ायदा? तुम उनका तवाफ़ करते हो, उन पर चढ़ावे चढ़ाते हो, उनके नाम की कुर्बानियाँ करते हो। भाइयों, उस दीन के बजाय कोई और दीन तलाश करो। भाइयों, तौरात और इंजील में एक नबी का जिक्र आया है। वो नबी तुम्हारे ही अंदर पैदा होगा, वो बस आने ही वाला है। यहूदी आलम, ईसाई पादरी और काहन सब यही कहते हैं। लिहाजा तुम अपने आप से तौबा कर लो और अभी से उसका इंतज़ार करो। दुनिया में कामयाब होगे और आखिरत में भी निहाल रहोगे। उस वक़्त यह बिल्कुल एक नई आवाज़ थी। कुरैश के कान खड़े हो गए कि ये कौन लोग हैं। देखते हैं तो उमर बिन नुफैल के बेटे जैद हैं, नौफल के बेटे वर्का हैं, हारस के बेटे उस्मान हैं और हजश के बेटे उबैद हैं। ये सब अपनी कौम की बुजुर्ग और काबिल कदर हस्तियां थीं। लोग उनकी इज्जत करते थे। हर शख्स जानता था कि ये चारों आदमी दीन इब्राहीमी के पैरू हैं। उन्होंने शराब और जुए को अपने ऊपर हराम कर रखा है। बुत परस्ती से सख्त बेजार हैं। बेचारी लड़कियों के लिए सरापाए रहमत हैं। अगर सुन लेते हैं कि कोई शख्स अपनी मासूम बच्ची को जिंदा गाड़ने जा रहा है, महज मुफलिसी और तंग दस्ती से डरकर या बायसे नंगो आर समझकर, तो ये फौरन जाकर उसे किसी तरह हासिल कर लेते हैं और ख़ुद उसकी परवरिश करते हैं। जवान होने पर बाप की तबीयत राग़िब हो तो फिर वापस भी कर देते हैं। ये सब कुछ सही, लेकिन भला कुरैश को ये कब गवारा हो सकता था कि ये लोग ऐसी नामानूस सदा बुलंद करें? वो ये क्यों कर बर्दाश्त कर सकते थे कि उनके मजहब पर खुल्लम खुला तनकीद की जाए और उसे गलत ठहराया जाए, उनकी मूर्तियों का खंडन किया जाए और उनकी बेबसी का चर्चा करके दिलों को उनसे बेजार किया जाए। इसी तरह की पूजा पाठ और नजर न्याज में उनकी उम्रें गुजर गई थी। यही उनके माबूद थे जिनको वो बाप दादा से पूजते आए थे। क्या वो उन्हें छोड़ दें? ये तो वो कभी सोच भी ना सकते थे। चनाचे उन्होंने नफरत से मुंह फेर लिए और हकारत से कान बंद कर लिए। फिर इसी पर बस ना था, बहुतों ने गालियां भी दी, तानू के भी तीर चलाए, तमस्हुर भी उड़ाया और जितना हो सका जिस्म रूह पर जहम लगाए। इसी तरह एक ज़माना गुजर गया। कोई तो हिजरत कर गया और कोई ईसाई हो गया। दीन इब्राहीम पर सिर्फ जैद रह गए। वो काबा की दीवार से लिपट कर रोते और कहते, खुदाया, अगर मैं जानता कि तुझे कौन सा तरीका पसंद है तो उसको अपनाता, मगर मुझे मालूम नहीं। फिर बेख्तियार वो सजदे में गिर पड़ते। चारों बुजुर्गों ने अपने अकीदे का ऐलान कर दिया। जो समझा उसे साफ साफ बयान कर दिया। उस पर कुरैश ने उनका खूब मजाक उड़ाया। वही लोग जो अब तक खूबियों में बेमिसाल और शराफत व इंसानियत का मेयार थे, उन्हीं में अब कीड़े ही कीड़े दिखाई देने लगे, ऐब ही ऐब नजर आने लगे। उन्हें क्या खबर थी कि एक जवान और है जो उनकी आंखों का तारा और दिल का सहारा है, जो उनको दिल से अजीज और जान से भी प्यारा है। वो भी उन्हीं का खम ख्याल और उन्हीं के दीन का अलमबरदार है। हाँ, उसने अभी ऐलान नहीं किया था, क्योंकि अभी वो खुद ही तन्हाइयों में पड़ा सोच रहा है और हकीकत की तलाश में सरगर्दां है। मक्का से 6 मील पर हिरा नामी एक पहाड़ है। उसमें एक गार है जो गारे हिरा के नाम से मशहूर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी गार में चले जाते, कई कई दिन और कई कई रातें वहीं रहते। जिस हकीकत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेताब थे, उसका इंकशाफ करते और जिस मार्फत की आरजू थी उसकी तलाश करते। वहाँ ना इंसानों का शोरगुल होता, ना दुनिया के हंगामे, बिल्कुल तन्हाई और खामोशी का आलम होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं गौर फिक्र में मसरूफ़ रहते और जो कुछ रूखा सूखा मैसर होता उसी पर कनाअत करते। ये थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन और ये थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रातें। फिक्र व ख्याल की पनहाइयों में गोता लगाते, जहनो दिमाग की गहराइयों से पता पूछते। जो हक मालूम होता शौक के हाथों पकड़ लेते और जो बातिल मालूम होता उसे जहन से खुरच देते। ये दुनिया जिसमें हम रह रहे हैं, इसकी हकीकत ये एक सवाल था जिसका जवाब पाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त बेचैन थे। साल पर साल गुजरते रहे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی حال رہا۔ دن غار میں جاتے رہتے اور جب رمضان کا مہینہ آتا تو بالکل ہی یکسو ہو جاتے اور راتوں دن وہیں رہتے۔ معمول تھا کہ غار سے جب مکہ واپس ہوتے تو سب سے پہلے آپ کعبہ جاتے اور اس کا طواف کرتے، پھر بال بچوں میں آتے۔ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بہت ہی پیار اور محبت سے پوچھتی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیریت تو ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، ہاں خدا کا شکر ہے۔ پھر بچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیر لیتے، جو بہت چھوٹے ہوتے وہ لپٹ جاتے اور جو بڑے ہوتے وہ باتیں کرتے۔ بڑے بھولے پن سے وہ پوچھتے، آپ کہاں تھے ابا جان؟ آپ کے ساتھ ہم بھی چلیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو گود میں اٹھا لیتے، پیار کرتے، محبت سے سر پر ہاتھ پھیرتے، میٹھی میٹھی باتیں کرتے اور فرماتے، اچھا کبھی تم بھی چلنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ وقت بال بچوں میں گزارتے، ان کی پیاری پیاری باتوں سے خوش ہوتے، ان سے ہنس بول کر سکون پاتے اور ان کی معصوم اداؤں میں گلگشت کے مزے لوٹتے، پھر غار ہرا لوٹ جاتے۔ لیکن یہ مبارک گھڑیاں اور یہ خوشی کے لمحے جلدی بیت گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب بیٹے ایک ایک کر کے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ قاسم، طیب اور طاہر سب اللہ سے جا ملے۔ زخم پر زخم لگتے رہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبر کرتے رہے۔ بچپن میں تو یتیمے کا دکھ اٹھایا، بڑے ہوئے تو جگر گوشوں کا غم اٹھایا۔ اب صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں رہ گئی۔ بیٹیاں صرف 4 تھیں، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا، رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان ہوئیں تو ان کی شادی ابو العاص سے کر دی۔ یہ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے اور ربی کے بیٹے تھے۔ پھر رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شادی عتبہ اور عتیبہ سے کر دی۔ یہ دونوں ابو لہب کے بیٹے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اب صرف فاطمہ رہ گئیں، پیاری اور ننھی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹوں سے تو محروم ہو گئے لیکن قسمت سے 2 بچے مل گئے، بہت ہی خونخوار اور سعادت مند، لائق اور وفاکیش۔ چنانچہ اب وہ دونوں آپ کے بیٹے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے باپ۔ بی بی خدیجہ کے ایک بھتیجے تھے، حکیم بن حزام۔ ایک روز بی بی خدیجہ ان سے ملنے گئیں، پھر واپس ہوئیں تو ایک غلام بھی ساتھ لائیں۔ غلام بہت ہی خوبصورت اور ناز و نعمت کا پروردہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کیسا لڑکا ہے خدیجہ؟ وہ بولی، حکیم میرے بھتیجے ہیں، شام سے کچھ غلام لائے تھے، ایک مجھ کو بھی دے دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخدا اس کے چہرے پر شرافت کی چمک ہے، عقل و ذہانت کے بھی آثار ہیں۔ وہ بولی، کہا جاتا ہے کہ یہ بہت ہی ناز و نعمت کا پلا ہوا ہے۔ اتفاق سے بنی کین کے ہاتھ لگ گیا اور انہوں نے اسے خبشہ کے بازار میں بیچ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام کو بہت ہی پیار اور محبت سے دیکھا، پھر پوچھا، بیٹے تمہارا نام کیا ہے؟ وہ بولا، میرا نام زید ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سلسلہ نسب کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، میرے والد کا نام حارثہ، دادا کا نام شرحبیل اور پردادا کا نام کعب ہے، اور میری ماں کا نام سودا ہے، وہ سویلبہ کی بیٹی ہیں اور قبیلہ تئی سے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا، کیا اب یہ غلام میرا نہیں؟ وہ بولی، ہاں ہاں کیوں نہیں، یہ تو آپ کا ہی غلام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت غلام کو آزاد کر کے اپنا بیٹا بنا لیا۔ پھر اس کے ماں باپ کے پاس ایک آدمی بھیج دیا تاکہ ان کو اطمینان ہو جائے کہ ان کا بیٹا خیریت سے ہے۔ اطلاع پاتے ہی زید کے باپ اور چچا مکہ آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ہم سے منہ مانگے دام لے لیجئے مگر بیٹے کو چھوڑ دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور کوئی شکل؟ وہ بولے، وہ کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بلاتا ہوں اور اس کی خوشی پر چھوڑتا ہوں، اگر وہ ساتھ جانا پسند کر لے تو آپ لوگ اسے لے جائیں، مجھے دام دینے کی بھی ضرورت نہیں، لیکن اگر اس نے میرے ہی ساتھ رہنا پسند کیا تو پھر میں بھی اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ انہوں نے کہا، قربان جائیے اس لطف و کرم پر، اس سے عمدہ بات کیا ہوگی؟ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو بلایا اور فرمایا، دیکھو یہ 2 مہمان آئے ہیں، کیا انہیں تم پہچانتے ہو؟ زید نے کہا، ہاں ہاں یہ تو میرے باپ اور چچا ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری خوشی پر ہے، چاہو تو ان کے ساتھ گھر چلے جاؤ اور اگر دل چاہے تو میرے ہی پاس رہ جاؤ۔ بچہ فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لپٹ گیا اور بولا، نہیں نہیں میں تو آپ ہی کے ساتھ رہوں گا۔ یہ سننا تھا کہ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باپ حارثہ غصے سے لال ہو گیا، کڑک کر بولا، زید ماں باپ اور قوم و وطن کو چھوڑ کر تو غلامی پر راضی ہے؟ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، معاف کیجیے گا،
انہوں نے مجھے غلام نہیں بنایا، پھر ان میں تو وہ خوبیاں ہیں کہ میں انہیں کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کا ہاتھ پکڑا، لے کر قریش کے پاس آئے اور فرمایا، آپ لوگ گواہ رہیں، آج سے یہ میرا بیٹا ہے، یہ میرا وارث ہوگا اور میں اس کا وارث ہوں گا۔ حارث نے یہ منظر دیکھا تو خوشی سے اچھل پڑا اور بیٹے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے پاس چھوڑ کر چلا گیا۔ تھوڑے ہی عرصہ بعد چچیرے بھائی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش میں آ گئے۔ اس طرح زید اور علی دونوں ساتھ رہنے لگے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈ پیار میں زندگی کی ساری تلخیاں بھول گئے۔ ایسا کیوں ہوا؟ بات یہ تھی کہ ابو طالب کے یہاں بال بچوں کی کثرت لیکن دولت کی قلت تھی۔ بڑی مصیبتوں سے گزارا کرتے، نہ جانے کن کن دقتوں سے دن کاٹے تھے۔ اس پر غضب یہ کہ عرب میں ایک دفعہ بڑے زور کا قحط پڑا، ایسا قحط جو اپنی مثال آپ تھا۔ ابو طالب کا تو پوچھنا ہی کیا، بڑے بڑے رئیسوں کی کمر ٹوٹ گئی اور نہ جانے کتنے دولت مند کنگال ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور چچا عباس تھے، یہ بنی ہاشم کے رئیسوں میں سے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ان سے کہا۔ عباس نے یہ رائے پسند کی، چنانچہ دونوں ابو طالب کے پاس گئے اور ان کے سامنے اپنی بات رکھی۔ ابو طالب نے کہا، ہم دونوں چچا ابو طالب کے 2 لڑکوں کو اپنی پرورش میں لے لیں، اس سے ان کی پریشانیوں میں کچھ کمی ہو جائے گی، جن کو چاہو لے لو۔ اسی طرح عباس نے جعفر کو لے لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو، اور اس وقت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم علی کے شفیق باپ بن گئے اور علی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے بیٹے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 40ویں سالگرہ قریب آ گئی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ حقیقت کھلنی شروع ہو گئی جس کی آرزو میں آپ جی رہے تھے، جس کی برسوں سے تلاش تھی اور جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی بےتاب تھے۔ سال ہا سال کی عبادت اور ریاضت سے روح میں روشنی پھوٹ پڑی، دل آئینے کی طرح چمک اٹھا، باطن یکا یک دمک اٹھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہدایت کا الہام ہونے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب نظر آنے شروع ہو گئے اور ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حقیقت کھل گئی اور تاریکی کے وہ پردے تار تار ہو گئے جنہیں چاک کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل زور لگا رہے تھے۔ آپ کے سامنے حق و ہدایت کی شاہراہ اور روشن ہو گئی اور آپ نے محسوس کیا کہ دنیا کی رنگینی 4 دن کی چاندنی ہے اور یہاں کی راحتیں اور لذتیں وقتی اور فانی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ ہوا قوم کتنی غلط باتوں میں گرفتار ہے، اس کے عقیدوں میں کتنا بگاڑ ہے اور وہ سیدھی راہ سے کتنی دور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جان گئے کہ تنہا اللہ ہی سب کا معبود ہے، اس کا کوئی شریک اور ساتھی نہیں، سارے انسان اسی کے بندے ہیں، زمین و آسمان بھی اسی کے تابع ہیں اور وہ سب کو اس کے کیے کا بدلہ دے گا۔ ذرا برابر نیکی ہوگی وہ بھی سامنے آئے گی اور بدی ہوگی وہ بھی سامنے آئے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برابر سچے خواب دکھائی دینے لگے۔ اس طرح جو باتیں جاننے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے چین تھے اور جن کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تڑپ رہے تھے، اب وہ سورج چاند کی طرح روشن ہو گئی۔ حق بالکل عیاں ہو کر نظروں کے سامنے آ گیا اور باطل کی بھی ساری حقیقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر واضح ہو گئی۔ اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حد خوشی ہوئی، دل گلاب کی طرح کھل اٹھا اور سینہ نور ایمان سے دمک اٹھا، لیکن ساتھ ہی گھبراہٹ طاری ہوئی اور خوف و دہشت سے برا حال ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک زمانہ سے حقیقت کی تلاش تھی۔ اس حقیقت کو پا کر آپ کو بے حد خوشی ہوئی، لیکن اس کا اعلان کرنے پر قوم کا کیا رویہ ہوگا، یہ سوچ کر آپ گھبرا اٹھے اور خوف سے دل لرزنے لگا۔ اللہ نے آپ کو وہ راہ سجائی جو اس کے نیک بندوں کی راہ ہے، لیکن قوم تو گمراہی کی دلدل میں پھنسی ہے، اسے ہدایت کی شاہراہ پر کون لائے گا، باطل سے اسے بیزار کون کرے گا اور حق کو اس کے دل میں کون اتارے گا۔ جب خواب صبح کی طرح روشن ہو جاتا، اس کی تعبیر کھل کر سامنے آ جاتی اور نامعلوم باتیں بھی معلوم ہو جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت فکر مند ہوتے، ذہن میں طرح طرح کے خیالات گونجنے لگتے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ کو سارا حال کہہ سنایا اور دل پر جو بیت رہی تھی وہ بھی بتایا۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ساری باتیں توجہ سے سنی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھارس بندھائی، بولی، میرے سرتاج، آپ فکر نہ کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے پر شیطان کہاں راہ پا سکتا ہے۔ اس سال رمضان آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر غار چلے گئے اور ہر چیز سے ہٹ کر غور و فکر اور عبادت میں لگ گئے۔ کسی وقت گھر والے بھی آ جاتے
वो आपको देखकर अपनी आंखें ठंडी करते और कुछ खाना पानी भी रख जाते। गरीब मोहताज भी आते रहते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहावत से सैराब होते। यूं ही रमज़ान के कुछ दिन गुजर गए। एक रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में आराम फरमा रहे थे। सुबह का वक़्त था। अचानक एक फरिश्ता दिखाई दिया। इंतहाई हसीन और जमील फरिश्ता। हाथ में एक रेशम का टुकड़ा भी था। फरिश्ते ने कहा, इकरा यानी पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत घबराए। फरमाया, मुझे पढ़ना नहीं आता। उसने फिर कहा, इकरा यानी पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे पढ़ना नहीं आता। फरिश्ते ने तीसरी बार कहा, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या पढ़ूं? फरिश्ते ने जवाब दिया, पढ़ो अपने रब के नाम से, जिसने पैदा किया। उसने इंसान को एक लोथड़े से पैदा किया और तेरा रब बड़ा करीम है जो जानता है। कलम से इंसान को वो कुछ सिखाया जो वो नहीं जानता था। फरिश्ता के बताने पर आपने ये पढ़ा और पढ़ते ही जहन पर नक्श हो गया। फिर फरिश्ता चला गया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, खौफ से दिल बैठा जा रहा था और घबराहट से चेहरा उतरा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में हर तरफ देखने लगे। हैरानी और बदख्वासी का आलम था। दिल ही दिल में सोचने लगे, अभी मुझसे किसने बातें की हैं? कौन मुझे पढ़ा कर गया है? फिर तेजी से गार से बाहर आए और पहाड़ की घाटियों से गुजरने लगे। पूरा जिस्म थर थर कांप रहा था। दिल में बार बार ख्याल आता कि शुरू में जो ख्वाब नजर आए वो तो बिल्कुल सही निकले। इनसे बहुत सी नई बातें मालूम हो गई। जिस चीज की तलाश थी वो खुलकर सामने आ गई। लेकिन वो कौन था जो अभी यहाँ खड़ा था? वो कौन था जो पढ़ने को कह रहा था? अचानक एक आवाज आई, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने घबरा कर सर ऊपर उठाया, देखा तो वही फरिश्ता आदमी की सूरत में खड़ा था और पुकार कर कह रहा था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम अल्लाह के रसूल हो और मैं जिब्राईल अलैहिस्सलाम हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घबराहट और बढ़ी। खौफ से रोंगटे खड़े हो गए और दहशत से कदम रुक गए। कभी दाएं तरफ आप देखते और कभी बाएं तरफ कि ये सूरत नजरों से ओझल हो, लेकिन जिधर देखते वही नजर आता, जिधर रुख करते वही मौजूद होता। आगे बढ़ें या पीछे हटें, नजरें नीची करें या ऊपर उठाएं, हर तरफ और हर जगह वही था। बहुत देर हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं ही थर थर कांपते रहे और न जाने क्या क्या सोचते रहे। उधर बीबी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने गार में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आदमी भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां ना मिले। रिश्तेदारों के हाथ दिखवाया, वहां भी ना थे। यहाँ वहां दौड़ाया, लेकिन ना मिलना था ना मिले। फिर फरिश्ता चला गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खदीजा के पास आ गए, खौफ से लरजते हुए और पसीना में नहाए हुए। आते ही आपने फरमाया, मुझे कुछ उड़ा दो, मुझे कुछ उड़ा दो। फौरन बीबी खदीजा ने चादर उड़ा दी। मगर आपकी ये हालत देखकर वो बहुत घबराईं और दिल में तरह तरह के ख्यालात उमड़ने लगे कि आपकी तबीयत खराब हो गई है, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तप लर्जा हो गया है, या क्या आप पर कोई आफत आ पड़ी है। फिर जब सुकून हुआ, खौफ कुछ दूर हुआ और जिस्म में कप कपी में कमी हुई तो बोली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे कहाँ और आपको क्या हुआ? आपने उनकी तरफ देखा। नजरों से बड़ी ही बेबसी और बेचारगी टपक रही थी। ऐसा लग रहा था गोया मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा हो। फिर फरमाया, खदीजा मुझे क्या हुआ? उसके बाद जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा था वो बयान किया और फरमाया, मुझे अपने बारे में डर है। मगर बीबी खदीजा थी बहुत होशियार। ये बातें सुनकर वो ज़रा भी ना घबराईं, बल्कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही इज्जत की नज़रों से देखा। चेहरा पर यकीन और इत्मीनान की मुस्कुराहट थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान दिलाया और बोली, मेरे चचा के बेटे, खुश हो जाइए और जो कर रहे हैं करते रहिए। उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में खदीजा की जान है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के नबी होंगे। आप तो सच बोलते हैं, सिला रहमी करते हैं, अमानतें अदा कर देते हैं, मजबूरों और बेकसों को सहारा देते हैं, मेहमानों की खातर तवाज़े करते हैं, हक के कामों में मदद करते हैं। भला अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ाया कैसे कर सकता है? खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की इन बातों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ढारस बंधी। सारी बेचैनी दूर हो गई और चेहरा मुबारक खुशी से तिमतमा उठा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिलजोई पर उनका शुक्रिया अदा किया, फिर आंखें बंद कर लीं और सो गए। उधर बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर गौर किया तो उन्हें बेइंतहा खुशी हुई, लेकिन साथ ही कुछ डर हुआ, कुछ खौफ और अंदेशा हुआ कि यह भी अखलास व मोहब्बत का तकाजा था। चनाचे उन्होंने सोचा, चलें चचेरे भाई वर्का के पास, कुछ उनसे पूछें, शायद
وہ کچھ بتائیں۔ یہ ورقہ نوفل کے بیٹے اور انتہائی حکیم اور دانا تھے۔ مختلف مذاہب کو انہوں نے کھنگال ڈالا اور بڑی باریک بینی سے ہر ایک کا جائزہ لیا۔ پہلے یہودیت کی طرف میلان ہوا، پھر عیسائیت کو اختیار کیا۔ انجیل پر گہری نظر تھی، عربی میں اس کا ترجمہ بھی کرتے تھے۔ خدیجہ آئیں، ان کو سارا ماجرا سنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ بیتی تھی سب کہہ سنایا۔ سب کچھ سن کر وہ بولے، پاک ہے، پاک ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کی مٹھی میں ورقہ کی جان ہے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر تمہاری بات صحیح ہے تو یہ وہی جبرائیل ہے جو موسیٰ کے پاس آتا ہے۔ باخدا وہ اس امت کا نبی ہوگا۔ اس سے کہو کہ ڈرے نہیں اور جو کچھ کر رہا ہے کرتا رہے۔ اب کیا تھا؟ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشی سے بےتاب ہو گئی۔ آتے ہی بولی، مبارک ہو، مبارک ہو۔ پھر چچیرے بھائی ورقہ سے جو باتیں ہوئی تھیں وہ سب بیان کی اور کہا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہتے ہیں۔ پھر اسی وقت وہ ایمان لے آئیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کا طواف کرنے چلے۔ راستہ میں ورقہ مل گئے۔ دیکھتے ہی بولے، آپ نے ساری داستان سنا دی۔ ورقہ نے کہا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم اس امت کے نبی ہوگے۔ یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ کے پاس آتا تھا۔ بھتیجے، نبی ہونے کا اعلان کرو گے تو لوگ جھٹلائیں گے، ہر طرح ستائیں گے، گھر سے بے گھر کر دیں گے، جنگ کرنے سے بھی نہ چونکیں گے۔ کاش اس وقت میں زندہ رہتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو کیا لوگ مجھے بے گھر کر دیں گے؟ ورقہ نے کہا، ہاں، جب بھی کوئی نبی آیا ہے قوم نے اس کے ساتھ یہی سلوک کیا، اور اگر وہ دن دیکھنے نصیب ہوئے تو ایسی مدد کروں گا کہ اللہ ہی جانتا ہے۔ پھر سر مبارک کی طرف بڑھے اور بہت ہی شفقت سے بوسہ دیا، اور اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوٹ آئے۔